اسے ایڈجیکٹیو نہیں ایجیکٹیو کہتے ہیں. روزمرہ گفتگو میں جب ہم لوگوں، جگہوں یا چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ہم ان کے بارے میں مزید کچھ جاننا یا بتانا چاہتے ہیں، یعنی جس شخص کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ کیسا ہے، اس میں کیا خوبی یا خامی پائی جاتی ہے. اسی طرح وہ جگہ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کیسی ہے، یا وہ چیز جس کا ذکر ہو رہا ہے کی مقدار یا تعداد کتنی ہے. لہٰذا ایسے الفاظ جو ناؤنز کے بارے میں مزید اطلاع دیں یعنی وضاحت کریں، انہیں اردو میں اس میں صفت اور انگریزی میں ایجیکٹیوز کہتے ہیں. انگریزی میں ایجیکٹیو کی تعریف یوں کی جاتی ہے: اے ورڈ دیٹ ایڈز سم تھنگ ٹو دا میننگ آف اے ناؤن اور اے پروناؤن. مثلاً اے گڈ بوائے، اے بیوٹیفل گرل، اے وائز مین، An old woman, dirty clothes, a large room, a small house, a heavy box. Good, beautiful, wise, old, dirty, large, small, heavy, adjectives ہیں جو اپنے بعد والے nouns کے بارے میں مزید خبر دیتے ہیں. جب کوئی adjective کسی noun کے بارے میں اطلاع خبر دے تو عموماً noun سے پہلے لگاتے ہیں، لیکن اگر ایجیکٹیو کسی پروناؤن کے بارے میں وضاحت کرے تو اسے پروناؤن کے بعد لگاتے ہیں، جیسے ہی از انٹیلیجنٹ، شی از بیوٹیفل، دے آر ہارڈ ورکنگ. ان فقرات میں انٹیلیجنٹ، بیوٹیفل اور ہارڈ ورکنگ ایجیکٹیوز ہیں، اور ہی، شی اور دے جو کہ پروناؤنز ہیں کے بارے میں کچھ بتا رہے ہیں، کچھ خبر دے رہے ہیں.